बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि करीब है गरीबी कुफर तक पहुँचा दे। जी हाँ, जब इंसान के ऊपर गुर्बत आती है, मुसीबत आती है, भूख आती है, जब पेट का दर्द महसूस होता है, तो फिर चोरी तो शायद एक छोटी सी चीज़ बन जाती है, बल्कि यकीनन एक छोटी सी चीज़ बन जाती है। इंसान कत्ल करने से भी दरेक नहीं करता, इंसान अपना मजहब बदल लेता है। हमने देखा कि जब बरसगीर पाको हिंद था और उस वक्त जब अंग्रेजों की हुकूमत थी और उस वक्त लोगों का दीन ईमान खरीदने के लिए उनको पैसों का लालच दिया गया, उनकी भूख को खत्म करने का लालच दिया गया, लोगों के मजहब को बदलवाया गया, लोगों ने अपना मजहब तब्दील किया खाने के लिए, राशन के लिए, नौकरी के लिए, जायदाद के लिए, किस किस चीज के लिए नहीं। और एक ऐसी भूख जिसका इस वक्त पाकिस्तान शिकार है। एक वीडियो जो है वो वायरल है। ये वीडियो बड़ी ही खौफनाक वीडियो है, दिल दुखा देती है, तकलीफ देती है। यहाँ पर इस वीडियो के अंदर देखा जाता है कि एक दुकान में कुछ अफराद खड़े हैं। एक 12 साल का लड़का है। अब आप सोचिए कि 12 साल का बच्चा जो है वो कितना छोटा होगा। एक 12 साल का बच्चा है और उसको ये बुरी तरह से पीट रहे हैं, बहुत बुरी तरह से पीट रहे हैं। आप यकीन मानिए कि जिसको आप देख नहीं सकते, और यूट्यूब की पॉलिसी ऐसी है कि वो हम लगा नहीं सकते। वो बच्चा रो रहा होता है, रोते हुए उसने हाथ जोड़े होते हैं। बड़े ही मासूम सा बच्चा, आपने इसकी तस्वीर देखी होगी। मैं चोरी करने को प्रमोट नहीं कर रही, मैं ये नहीं कह रही कि ये कोई सही कदम है, लेकिन क्या आपने सोचा कि इस बच्चे के ऊपर गुजर क्या रही होगी, जो अपनी आंखों के आगे अपनी भूखी माँ को देख रहा होगा, अपने घर में अपने छोटे बहन भाइयों को भूखा तड़पता रोते देख रहा होगा। उस वक्त उसको ये दीन ईमान, ये सच, ये झूठ, ये याद रहता होगा। हमारे तो बड़े बड़ों को नहीं याद रहता। यहाँ पे ये बच्चा जो हाथ जोड़ कर कहता है कि अल्लाह के वास्ते मुझे सिर्फ 2 किलो आटा दे दो, मुझे सिर्फ 2 किलो आटा दे दो, मैं ज्यादा नहीं मांगता, मुझे 2 किलो आटा दे दो, मेरे घर में सब भूखे हैं। अच्छा, उसने और कुछ नहीं उठाया, उसने उस बंदे की दराज में से पैसे नहीं निकाले, उसने कोई और चीज नहीं चोरी की, उसने सिर्फ आटा चोरी किया था। ये लड़का जो है दुकान से ही, कहा जा रहा है मुबैयन तौर पर, इसने आटा चोरी किया। आटा चोरी करते हुए ये पकड़ा गया तो दुकानदारों ने मिलकर बच्चे को पहले रस्सियों से बांधा। अच्छा, यकीन करें, किसी बड़े को पकड़ के तो लगाए नजर ऐसी चित्रौल। ये जो बड़े पूरा पूरा मुल्क लूट के ले गए, रस्सियों से इस बच्चे को बांधा और इसकी खूब पिटाई की, खूब इसे तशद्दुद का निशाना बनाया। अच्छा, जिस वक्त ये वीडियो जो है ये वायरल हुई, अब ये बच्चा कौन है मैं भी आपको बताती हूँ। ये वीडियो जब वायरल हुई तो असिस्टेंट कमिश्नर जो है मियां चुनू, उन्होंने तशद्दुद का शिकार होने वाले बच्चे के घर का दौरा किया, उसे राशन दिया, उसे तहाइफ दिए। हम तो बात वही है ना कि वायरल हो गया तो फिर मामले को देख भी लेना है, और माजरत के साथ, हो सकता है उन्होंने बड़े दिल से किया हो, लेकिन हम क्यों नहीं ढूंढते अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों को। बड़ा बड़ा सवाल है उन लोगों से जो पेट भर कर सो जाते हैं और उनके हमसाए में कोई भूखे सोता है। बहुत सख्त सवाल है। आपको पता है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसायों के इतने हुकूक बयान किए कि गुमान गुजरा लोगों को कि कहीं ऐसा ना हो कि हमसायों को आपकी जायदाद में भी, विरासत में भी हिस्सा दिया जाए। तो इतना ज्यादा क्यों हुक्म दिया गया? क्योंकि वो आपके इमीडिएट नेक्स्ट डोर लोग होते हैं। किसी मुश्किल में, किसी अच्छे बुरे वक्त में आपको उनका और उनको आपका पता होता है। हमसायों के लिए बहुत अहकामात है। आप खुद पेट भर के खाएं, आपके हमसाये का मतलब ये नहीं कि नेक्स्ट इमीडिएट डोर, आपके नेक्स्ट इमीडिएट डोर पे तो शायद कोई बहुत बेहतर हाल में रहता हो, थोड़े से फासले पे कोई बहुत बुरे हाल में होगा। अच्छा, अब ये कहते हैं जनाब, पंजाब पुलिस कहती है कि जी इस तरह का तशद्दुद किसी तरह से टॉलरेट नहीं करेंगे, और हमने उन लोगों को भी गिरफ्तार कर लिया है और बच्चे के घर में उन्होंने राशन भी दिए, तहाइफ भी दिए। ये 12 साल मासूम बच्चा जो है ना, ये एक दुकानदार की दुकान पर इसने आटा जो है वो ले जाना चाहा अपने घर। अभी हाथ जोड़कर कहता है, चाचा मुझे 2 किलो आटा दे दो, घर वाले मेरे भूखे हैं। बच्चा मुजम्मिल ट्रेडर के मालिक से 2 किलो आटा मांग रहा था, मुजम्मिल ट्रेडर के मालिक से। अरे शर्म करो, दे ही देते ना, गरीब का बच्चा था, चल 2 किलो नहीं 1 किलो दे देते। ना देने पर बच्चे ने आटा चोरी करने की कोशिश की। यानी कि वो बच्चा जो है वो कोई चोर नहीं था, वो चोर होता वो किसी और तरीके से, वो तो इतने करीब से उसके उठा के लेके जा रहा था कि वो बेचारा भूख से परेशान था। या अल्लाह हम लोगों को माफ करना। हम लोग बड़े पेट भर के खाते हैं, घरों में अस्तगफिरुल्लाह के घरों में रोटियां फेंकी जाती हैं, चावल फेंके जाते हैं। अरे खुदा के लिए जो बच जाता है उसको किसी लिफाफे में डाल ले, डब्बा नहीं है लिफाफे में डाल ले, बाहर निकल के देखे तो सही, पूछे तो सही, देखिएगा कौन नहीं हाथों हाथ लेगा। अच्छा दे सके तो बेहतरीन है, लेकिन फेंके ना खुदा के लिए। दुकान के बाहर उसको बांध दिया इस दुकानदार ने, तशद्दुद किया, दुकान के बाहर इसको बांध दिया। और बेइज्जती का यह आलम था कि आसपास के जो बेगैरत तो बेशरम दुकानदार थे, मैंने बेगैरत तो बेशरम कहूंगी, जिसने उठकर ये नहीं कहा कि चलो छोड़ दो, बच्चा है ना, 12 साल का बच्चा है, मासूम है, उसको तो अभी पता ही नहीं कि उसने किया क्या है। कहते हैं कि जो आसपास के दुकानदार थे, बजाय बच्चे की तकलीफ का एहसास करने के, वो भी उसे मारते रहे और इस पर होने वाले वीडियो की तस्वीर बनाते रहे। शर्म का मुकाम है, वीडियो की तस्वीर बनाते रहे।
ارے خدا کا خوف کھاؤ، بےمانیاں کرتے ہو، مہنگے تول بیچتے ہو، ناپ تول میں انصاف کا حکم ہے، تم لوگوں کا ناپ تول اتنا گندا ہے. یہی سلوک اگر ان حکمرانوں کے ساتھ کیا ہوتا نا، بے غیرت بے شرم جو سارے ملک کو لوٹ کر کھا گئے، اس وقت لوگ اتنے پریشان ہیں. میں ابھی آپ کو ایک بڑا ایسا واقعہ بتاتی ہوں جو ابھی میرے ساتھ لیٹسٹ پیش آیا. لیکن یہ آٹا چوری کرنے کے الزام میں یہ تشدد کا نشانہ بننے والا یہ 14 سالہ جمشید ہے. اسے اسسٹنٹ کمشنر رمیز ظفر ہے، ڈی ایس پی ناصر ہے، انہوں نے ان کا گھر گئے، گاؤں گئے اور وہاں پر اس سے ہمدردی اور شفقت کا اظہار کیا. اس کا پورا خاندان بھوکا ہے، اگر دکاندار اس کی مدد کر دیتا تو کون سی اس پر قیامت ٹوٹ جاتی. سوشل میڈیا پہ لوگ جو ہے ان سب کو بہت برا بھلا کہہ رہے ہیں، لیکن پلیز برا بھلا کہنے سے پہلے اپنے گریبانوں میں جھانکیے اور دیکھیے آپ کے ارد گرد لوگ کس مشکل سے کرب سے گزر رہے ہیں. ہم من حیث القوم ہم بہت پستی کا شکار ہیں. میں آج آپ کو بتاتی ہوں میرے ساتھ کیا ہوا. ایک ایسا واقعہ پیش آیا جسے میں صرف اس لیے بیان کر رہی ہوں، بغیر نام لیے میں اس لیے بیان کر رہی ہوں کہ پتہ لگے کہ حالات کیا ہو گئے. ایک بڑے پرانے میرے ملازم ہیں اور ان کے جاننے والے یعنی انہی کے رشتہ دار اس نے میرے پاس بھیجے کام کرنے کے لیے. پہلا دن تھا، میں سفر سے واپس آئی تھی، میرے بیگ تھا، میرے بیگ کے اندر کچھ ڈالرز پڑے تھے اور ذرا ایک ہیوی اماؤنٹ تھی کیونکہ ہم سفر سے واپس آئے تھے، باہر کے ملک سے آئے تھے، تو جو ڈالرز بچ گئے تھے وہ پڑے تھے. میں گھر میں پیسے بالکل نہیں رکھتی، زیور بالکل نہیں رکھتی، لاکر میں رکھا ہے پیسے بھی جو تھوڑا سا زیور ہے، اور جو پیسے بھی ہیں وہ بھی اے ٹی ایم سے جا کے نکالتی ہوں. جو بھی کیش جو ہمارے گھر ڈلیوریز ہوتی ہیں اس میں کہہ دیتی ہوں کہ پیمنٹ بائی کارڈ. تو بس وہ میرے پاس پڑے ہوئے تھے. ابھی میں نے اس کو شفٹ کرنا تھا، میں نے اس کو بینک میں ٹرانسفر کرنا تھا، وہ پڑے رہ گئے. میں نے ان کو کہا کیونکہ اعتبار تھا، ان کی پوری فیملی ہمارے پاس بڑا عرصہ کام کرتی رہی، میں نے اسے کہا کہ یہ بیگ شیگ خالی کرو. اس وقت میرے ذہن میں نہیں رہا کہ اس کے اندر ہی میرا ایک پاؤچ پڑا ہے جس کے اندر پیسے پڑے. وہ لوگ کام کر کے چلے گئے اور اگلے دن انہوں نے آنا تھا، وہ نہیں آئے. میں نے کہا پتہ نہیں کیوں نہیں آئے، میں اپنے کام میں مگن رہی. اس سے اگلے دن مجھے خیال آیا کہ میں پیسوں کو جا کے ذرا رکھا ہوں بینک میں. تو میں نے جو اپنے بیگ ایک دم مجھے خیال آیا کہ وہ تو اس بیگ میں تھے. میں نے کہا اچھا پڑے ہوں گے، لیکن میں کہا بیگ تو اس نے خالی کر دیا تھا، مجھے تو کوئی اسی چیز اس نے نہیں پکڑائی. اس کے بعد میں نے تلاش شروع کر دی. اب میں دل میں کہہ رہی تھی مسلسل یا اللہ میں کسی کے بارے میں غلط گمان نہ کروں، کیونکہ یہ گمان بھی گناہ ہے کہ آپ اگر سوچ رہے ہیں کہ کسی نے آپ کے چرائے ہیں جبکہ اس نے نہ چرائے ہوں. اب میں ڈھونڈے جا رہی ہوں ایک ایک چیز میں نے الگ الگ کرتی ہوں. مجھے بڑا بہت پکا یقین تھا، ایک دن پہلے میں نے چیک کیے تھے اندر بیگ میں پڑے تھے اور کوئی بھی اس کے علاوہ میرے گھر میں ان کے درمیان میں نہیں آیا. اب مجھے سمجھ نہ آئے، میں نے اس کے بعد پریشان تھی ظاہر سی بات ہے کیونکہ اماؤنٹ کافی ہیوی تھی. میں نے اس کو فون کیا اور میں نے اس کو کہا کہ بات سنو، تم لوگ کافی عرصے سے میرے پاس کام کر رہے ہو، مجھے اچھا تو نہیں لگ رہا، لیکن میرے بیگ میں ایک اماؤنٹ تھی وہ مجھے مل نہیں رہی ہے کہ رکھتے ہوئے کہ آپ لوگوں نے کی رکھ تو نہیں دیا. وہ بندہ جو ہے وہ تھوڑا سا ٹھٹکا. اس کے بعد اس نے مجھے کہا باجی میں آپ کو تھوڑی دیر میں فون کرتا ہوں. تھوڑی دیر کے بعد اس نے مجھے فون کیا اور مجھے اس نے کہا کہ باجی کیا چیز تھی کیا تھا. میں تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کیا. میں نے کہا دیکھو بات سنو، بات تو اچھی نہیں ہے لیکن مجھے بڑی تکلیف ہو رہی ہے کیونکہ اور کوئی تھا نہیں. تو کہتے باجی ذرا یہ بات آپ میری بیوی کو بھی کہو. میں نے کہا کہ میں تمہاری بیوی سے کیوں کہوں، تم خود اس سے بات کر لو. کہتے نہیں باجی آپ ایک دفعہ ذرا اس کو کہو. میں گھر میں غربت بڑی ہے لیکن میں کبھی یہ کام کر نہیں سکتا، میں بہت ڈرتا ہوں اللہ سے، لیکن مجھے اس پہ تھوڑا اعتبار نہیں ہے. میں نے اس کو فون کیا اس کی بیوی کو اور وہ تھوڑا سا اس کو میرا پتہ بھی تھا، وہ تھوڑا سا اس کو یہ بھی تھا کہ یہ باجی کی نالج میں آ گیا، اس کو لگا شاید ان کی نظر سے نہیں گزرے گا. حیرت کی بات ہے. پھر اس نے مجھے فوراً کہا باجی میں ذرا اپنے میاں سے بات کرتی ہوں، اور اس نے پھر اپنے میاں کو بھیجا. اس کا میاں وہ پوٹلی لے کر آیا، اس نے مجھے وہ پکڑا دیے. مجھے بڑا غصہ آیا، مجھے دکھ ہوا کیونکہ میں بڑا ڈھونڈتی رہی تھی، میں پریشان تھی، میں کسی پہ شک نہ کروں. میں نے اپنے شوہر سے بات کی، میں نے ان سے کہا کہ یہ اس طرح سے ہوا ہے. میں نے اس کو ویسے کہا تھا کہ واپس دے جاؤ، میں کچھ نہیں کہتی. وہ مجھے دے گیا ہے، وہ چلا گیا، لیکن مجھے بڑا برا لگ رہا ہے. جن کے گھر کام کر رہا ہے ان کے گھر بھی تو وہ ان کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں، اور اگر میں خاموش رہتی ہوں تو میں شاید ان لوگ کے ساتھ زیادتی کروں گی، کل کو ان کا کوئی نقصان ہو جائے. تو میرے ہسبینڈ نے مجھے کہا کہ خاموش ہو جاؤ. اس نے شرمندگی کا اظہار کیا اور تمہیں پیسے واپس کر دیے. آج کل اتنی غربت ہے اور کسی کا ایمان نہیں آزمانا چاہیے. اور پھر ایک بچہ تھا وہ تو معصوم سا، جس کے آگے اس کے روٹی کے نوالے پڑے تھے، اس کے بہن بھائیوں کی بھوک تھی اس کے آگے، اور اس کے ساتھ جو تشدد کا سلوک کیا گیا. خدا کے لیے اپنے آپ کو بحیثیت قوم درست کیجئے. آپ کے گھروں میں برگر آ رہے ہیں، KFC آ رہا ہے، میکڈونلڈز آ رہا ہے، اور آپ کے ہمسائے میں لوگ روٹی کو ترس رہے ہیں. شدید میں کہوں گی کہ خسارے کا شکار ہے وہ لوگ، شدید خسارے کا شکار ہے. اللہ پاک نے قرآن پاک میں کہا ہے، قسم ہے زمانے کی کھا کے، آپ خدا کے لیے احساس کرے. اور یہ جو ہوا ہے یہ بہت ہی شرمناک تھا، بہت ہی شرمناک تھا. ایک بچے کو مار کر آپ نے کیا بتایا کہ آپ نے زمانے کو سدھار لیا. ذرا ان کو تو سیدھا کیجیے جنہوں نے آپ کا سب کچھ لوٹ لیا ہے. اور ہم اس وقت جس حال میں ہے، اور آنے والا مہینہ اور مہینے پتہ نہیں کتنے سخت ہیں، اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے. جیسی قوم ویسے حکمران. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.